ضلع مجسٹریٹ گاندربل ڈاکٹر پیوش سنگلا کی صدارت میں ضلع سطحی اسکریننگ کم کوآرڈینیشن کمیٹی کی میٹنگ منعقد ہوئی. میٹنگ میں تعیناتی معاوضہ جات کی ادائیگی اور دیگر نوعیت کے 19 کیسوں پر تبادلہ خیال ہوا، جبکہ پولیس، سی آئی ڈی اور فوج کی رپورٹوں پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. کمیٹی نے ایس آر او 43 کے تحت مختلف کیسوں کے حق میں 40 لاکھ روپے کا معاوضہ فراہم کرنے اور ایکس گریشیا ریلیف کی فراہمی کو منظوری دی. ضلع ترقیاتی کمشنر انت ناگ محمد یونس ملک نے افسران کی ایک میٹنگ میں 2017-18 کے تحت دوسری سہ ماہی کے دوران ڈسٹرکٹ کریڈٹ پلان کی پیش رفت کا جائزہ لیا. میٹنگ میں متعلقہ محکموں کے علاوہ بینکرز بھی موجود تھے. اس موقع پر بتایا گیا کہ ستمبر 2017 کے آخر تک 3,81,604 لاکھ روپے کا ڈپازٹ ہوا ہے، جس میں سے 2,85,498 لاکھ روپے ایڈوانس کے طور پر واگزار کیے جا چکے ہیں. اس طرح کریڈٹ ڈپازٹ شرح 73.94% درج ہوئی ہے. ترجیحی شعبے میں لینڈنگ کے تحت 544.67 کروڑ روپے 20,581 مستفیدین کو واگزار کیے گئے، جبکہ اس سلسلے میں ہدف 1290 کروڑ روپے تھا. اس طرح 42% کی حصولیابی ہوئی ہے. یہ امر قابل ذکر ہے کہ زراعت، مائکرو اینڈ سمال انٹرپرائزز، تعمیر اور ہاؤسنگ ترجیحی شعبے کے زمرے میں آتے ہیں، جس کے لیے 60% لینڈنگ لازمی ہے. میٹنگ میں بتایا گیا کہ ضلع میں 133 بینک شاخیں کام کر رہی ہیں، جبکہ پیر تکیا، ملر، ارہما اور کھنبل میں نئی بینک شاخیں میٹنگ کے دوران ڈسٹرکٹ کریڈٹ پلان کے تحت دیگر حصولیابیوں اور پیش رفت کا بھی جائزہ لیا گیا. اسی دوران ضلع ترقیاتی کمشنر کی صدارت میں منعقد ایک میٹنگ کے دوران سوچھ بھارت مشن کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا. میٹنگ میں چیف پلاننگ آفیسر اور دیگر افسران موجود تھے.